बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। FM 804 के प्लेटफार्म से पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। आज 25 तारीख 2025 सोमवार का दिन, आपका और मेरा पहला ये कनेक्शन। आज की जो टॉप स्टोरीज हैं वो आपको बताता चलूँ। सबसे पहले आपको बताऊंगा कि गिलगित बल्तिस्तान में अपने मुतालबात के हक में मुजाहरा हुआ है। इसकी आगे चलकर आपको खबर शेयर करता हूँ। दूसरा, अलीमा खान ने अब वाज़ेह कह दिया है कि इमरान खान ने ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को रोका है, मना किया है। तो इस हवाले से भी आगे चलकर आपको डिटेल देता हूँ। और तीसरी कि इजाज़ुल हक साहब ने इमरान खान के बारे में क्या कहा है, इसको भी आगे चलकर आपसे मैं शेयर करता हूँ। मैं क्लिप दिखाऊँगा आपको और एक रुके हवाले से भी आपको आगे चलकर बताऊँगा। शेर अफजल मरवत पिट चुके हैं, मज़ीद कितनी पिटेंगे, इसके बारे में भी आगे चलकर तफसील से आपको डिटेल देता हूँ। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि सिर्फ आपने मेरे साथ जुड़ा रहना है। सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि लाकानूनियत मुल्क में जब बढ़ जाती है तो फिर अवाम खुद ब खुद इंतकाब लेना शुरू हो जाते हैं। ये एक मामूली सा झगड़ा कि दो भाई थे, कसूर में ये वाक़या बताया जा रहा है और आपको दिखा रहा हूँ मैं कि दो भाइयों को एक फल फरोश ने कैसे मरवा डाला है। अपने साथियों को फ़ोन किया, 30 रुपए कम थे इन दो भाइयों के पास और इन्होंने जनाब कुछ फ्रूट लिए रेडी वाले से। इनके पास पैसे खुले नहीं थे, तो अब आगे से रेडी वाले ने अपने लोगों को बुला लिया फ़ोन करके। वो ग्राउंड में मैच खेल रहे थे। पहले उन्होंने आकर एक भाई को मारा, उसके बाद दूसरे भाई को। ये दूसरा भाई भी अस्पताल में जाकर अब फौत हो गया है। तो अब लाकानूनियत गुंडा राज जब मुल्क में नाफिज है तो अवाम भी अब बिला खौफ हो चुके हैं। तो इस तरीके से ये फिर हादसा जन्म ले रहे हैं। दूसरी अहम तरीन आपको बताता चलूँ कि गिलगित बल्तिस्तान में अपने मुतालबात के हक में ये जवान अपनी अवाम के साथ मिलकर एहतजाज कर रहे हैं। आप जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान जो है वफाक के मतहत है। वहाँ गवर्नर जो है पीपल पार्टी का है और जो वजीर आला है वो गुलबर खान, उसका ताल्लुक पहले जो सलमान खुर्शीद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको जिस तरीके से एक भौंडे केस के जरिए हटाया गया, उसके बाद इस शख्स को लाया गया। वैसे ये जो ताल्लुक जजताते हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जजताते हैं, लेकिन वहाँ पर ये सूरत हाल है। महंगाई और बेरोजगार से तंग आकर आवाम और जवान जो हैं अब अपनी तनख्वाह अमरात के सिलसिले में, ये बैर वीडियो आप देख रहे हैं, बाहर एहतजाज कर रहे हैं और अपने हक के लिए नारे लगा रहे हैं। क्या ये सवाल बनता है, क्या यहाँ से माहौल बन रहा है? ये बहुत बड़ा सवाल है। आगे आपको बताता चलूँ कि इमरान खान से माफ़ी के मुतालबे पर 9 मई माफ़ी के मुतालबे पर इजाज़ुल हक ने बड़ा राज खोला है, बड़ी बात की है। वो वीडियो माफी नहीं मांगी, माफी नहीं, उनको भी कहा गया था ये जो आखिरी हुआ लॉन्ग मार्च नवंबर 26 को जहां इस्लामाबाद, उससे पहले जो मुज़ाकरात थोड़े बहुत हुए उसमें बड़ा हल्का सा लफ्ज कहा गया था कि कह दो आई रिग्रेट व्हाट हैपेंड। मतलब सुना ये गया है, लेकिन उन्होंने नहीं कहा होगा या कहना चाहते होंगे। लेकिन वो आखिरी दिन पर आपको पता है कि उसमें जो उनकी मीटिंग हुई गंडापुर साहब से और उनकी बेगम साहब से, तो उसमें फिर वो जितना एग्रीमेंट उससे पीछे हुआ था। साहब कह रहे हैं कि इमरान खान को ऑफर दी गई कि आप रिग्रेट करें व्हाट हैपेंड, थोड़ा सा कह दें कि अफसोस हुआ, लेकिन इमरान खान ने ऐसा करने से भी इनकार कर दिया है। तो अब माफी के बयानिए से एस्टेब्लिशमेंट जो है कितनी एक्सपोज हो चुकी है। ये मेन आदमी है इजाज़ुल हक साहब, आप जानते हैं जनरल ज़ियाउल हक साहब के साहबजादे हैं, तो इनकी ज़बान से ये लफ्ज़ निकल रहे हैं। तो आप सोचिए कि मामला किस हद तक बढ़ चुके हैं या पहुंच चुके हैं। दूसरा आपको बताते चलूँ कि अलीमा खान के बेटे गिरफ्तार, भांजा गिरफ्तार, भाई गिरफ्तार, अभी भी वो डट कर खड़ी हैं। तो अब क्या सूरत हाल है? अलीमा खान ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरशिप को कि इमरान खान ने रोक दिया है ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेना, क्योंकि वो सीटें जो छीनी गई ज़बरदस्ती, वहाँ अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शिरकत नहीं करेगी या हिस्सा नहीं लेगी। आइए मैं अलीमा खान की वो स्पीच सुनाता हूँ आपको। एक और पैगाम था
کہ جو لوگ انلیگلی ناجائز طریقے سے نااہل کیے گئے ہیں، عمران خان نے پیغام بھیجا ہے کہ ان کی جگہ پہ کسی کو نہیں کھڑا کیا جائے گا، تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی پہ اعتماد کیا تھا اور انہوں نے یہاں سے ٹکٹ لی تھی اور اس الیکشن لڑا تھا، اور بڑی مشکلات انہوں نے کاٹی ہیں پچھلے 1.5 سال میں، کیونکہ انہوں نے پی ٹی آئی کے الیکشن میں کھڑے ہوئے تھے، اور اس لیے اور ان کو ناجائز اور انلیگل طریقے سے ان کو نااہل کیا گیا ہے. اس لیے ان کے خلاف اگر ان کی جو بائی الیکشن ہوں گے ان کے اندر پی ٹی آئی نہیں پارٹیسپیٹ کرے گی. اچھا میڈم، یہ بتائیے گا کہ نائکوپ کے حوالے سے آپ نے کہا کہ ان کے پاس نائکوپ ہے، آپ نے سن لیا کہ علیمہ خان نے واضح کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو کہ جو ضمنی الیکشن ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان نے بالکل یعنی حصہ نہ لینے کا کہہ دیا ہے، حکم دیا ہے. تو اب پاکستان تحریک انصاف آگے کیا کرتی ہے یہ تو آنے والے وقت میں پتہ چلے گا. آگے اور آپ کو بتاتا چلوں کہ شیر افضل مروت بڑے پٹ چکے ہیں، بڑے دھڑلے سے بیٹھ کر جو زبان درازی کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف پر، عمران خان پر، بشرا بی بی پر، علیمہ خان پر، اور پھر ججتاتے بھی ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف سے جڑے ہوئے ہیں، عمران خان کے دیوانے ہیں. آپ سوچیں کہ یہ شخص کتنی حد تک گر چکا ہے، کیونکہ یہ عمران خان کے ساتھ وفادار رہتا تو اس کا مقام تھا، عزت تھی، جس طرح عوام نے انہیں یعنی ہاتھوں میں اٹھایا ہوا تھا. تو اب جو صورتحال ہے، جیسے اس نے بکواس بازی شروع کی ہے، یعنی اپنی زبان درازی شروع کی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس سے نفرت کرنے لگ گئے ہیں، اس کو پارٹی سے بھی نکال دیا گیا ہے. تو اب خام خواہ یہ لانچ ہو چکا ہے پاکستان تحریک انصاف کو مزید گندا کرنے کے لیے، لیکن اس کا جو توڑ ہے وہ سوشل میڈیا کے پاس ہے، اور وہ اس کی چھترول جو ہے وہ پھیر رہے ہیں، کر رہے ہیں. ایک اور خبر آپ کو بتاتا چلوں کہ اب یہ سسٹم، یہ نظام جو ہے عمران خان سے معافی منگوانے کے در پہ ہے. تو ادھر اسحاق ڈار بنگلہ دیش پہنچے ہیں، ان کا وزٹ پاکستان کے وزیر خارجہ، ڈپٹی پرائم منسٹر. تو وہاں بنگلہ دیش نے کیا کیا ہے؟ بنگلہ دیش نے ان کے آگے سوالات کے انبار لگا دیے ہیں. سب سے پہلا مطالبہ بنگلہ دیش نے یہ کیا ہے کہ پاکستان سے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں تب جب آپ 1971 میں یعنی ہونے والے بنگلہ دیش کے ساتھ جو معاملات پاکستان سے ہوئے ان پر معافی مانگے. دوسرا، ان کے جو یعنی مراد تھے، فنڈ تھے، ان کو ان کے حوالے کیا جائے. تیسرا، جو وہاں بہاری قوم کے لوگ ہیں ان کو پاکستان وصول کرے. تو یہ بہت بڑے مطالبات ہیں، کیونکہ یہ تو عمران خان کو 9 مئی سے یعنی بیانیے میں جکڑ کر معافی چاہتے ہیں، معافی منگوانا چاہتے ہیں، لیکن ادھر اس ممالک سے یعنی جو پاکستان کا حصہ تھا ان کی ناانصافیوں کی وجہ سے، اس وجہ سے عمران خان نے کہا تھا کہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ جو ہے وہ ہر بندہ پڑھ لے. تو اس میں ساری ڈیٹیل ہے، ساری تفصیل ہے، سارا حال ہے کہ کیا ہوا تھا. تو اب بہت بڑا مطالبہ بنگلہ دیش کی جانب سے اسحاق ڈار کے آگے رکھ دیا گیا ہے. تو دیکھتے ہیں، پہلے پرویز مشرف نے یعنی ہلکی سی معافی مانگی تھی بنگلہ دیش سے، جو حالات ان کے ساتھ بیتے تھے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ تو ایک ڈکٹیٹر تھا. اب جمہوری لوگوں کا کام ہے کہ وہ اس بات کو تسلیم کریں کہ زیادتی ہوئی. تو یہ بہت بڑا مطالبہ ہے بنگلہ دیش کی جانب سے. اور ڈپٹی پرائم منسٹر اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے آگے انہوں نے اتنی بڑا قدم اٹھایا. ویسے یہ کلپ میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ اس نے خالدہ ضیاء صاحبہ سے بھی ملاقات کی ہے، وہاں جو بھی گفتگو ان کی ہوئی ہوگی، لیکن جو یہ میڈیا کے سوالوں کے نرخے میں آئے تو پھر آئیں بائیں شائیں کرنے لگے. یہ بہت بڑے سوال اٹھ گئے ہیں بنگلہ دیش کی جانب سے، جو جہاں پاکستان میں افغانستانی ہیں، جو پاکستان میں اس وقت افغانستانی ہیں، ان کو پاکستان یہاں سے نکالنا چاہتا ہے. تو ادھر بنگلہ دیش نے بڑا یہ آپشن رکھ دیا ہے سامنے، بڑا مسئلہ کھڑا کر دیا ہے کہ وہ بہاری جو لوگ ہیں وہ کیمپوں میں ہیں اور پاکستانی ہیں، وہ خود کو پاکستانی کہتے ہیں، تو ان کو پاکستان واپس لے. یعنی تقریباً ان کی تعداد جو ہے وہ 3 لاکھ سے اباؤ ہے، تقریباً ان کی تعداد 3 لاکھ سے اباؤ ہے، اور بنگلہ دیش مطالبہ کر رہا ہے کہ وہ پاکستان واپس لے، تب جا کر معاملات ٹھیک ہوں گے. تو دیکھتے ہیں معافی کی طرف کون جاتا ہے. پاکستان لگتا نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے کوئی معافی مانگے گا بنگلہ دیش سے اس قسم کی.
ابھی تو معاملات نظر بھی نہیں آ رہے اسے، لیکن انہوں نے بہت بڑے سوالات کا انبار لگا کر رکھ دیا ہے اسحاق ڈار صاحب کے آگے. اب آگے چل کر جو بھی معاملات سیٹ ہوتے ہیں وہ کسی کے علم میں نہیں ہے. دوسری طرف سہیل وڑائچ صاحب اب بری طرح ایکسپوز ہو چکے ہیں، لیکن ڈٹائی کے ساتھ اپنے وہی مطالبات پھر دہرا رہے ہیں. یوں کہوں کہ دھمکیاں بھی عمران خان کو سہیل وڑائچ کے ذریعے یعنی یوں لگائی جا رہی ہیں. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سہیل وڑائچ جو ہیں اس کو یعنی کیسے خوف ستا رہا ہے. اب جنہوں نے کہا ہے کہ وہ سہیل وڑائچ جو ہے جھوٹا ہے، اس نے جھوٹے کالم لکھے ہیں. تو اب جو صورتحال ہے دیکھتے ہیں آگے چل کر کیا معاملات بنتے ہیں.